कई सालों से लोगों से वादा करते रहे कि हमारी हुकूमत आएगी, रोक सको तो रोक लो, रोक सको तो रोक लो, पाकिस्तान किसी से कर्जा नहीं लेगा, रोक सको तो रोक लो, हम जीडीपी को आगे ले जाएंगे, रोक सको तो रोक लो, पाकिस्तान में बैरून मुल्क से लोग यहाँ पे आके नौकरियां करेंगे और हरे पासपोर्ट की हम इज्जत करेंगे, रोक सको तो रोक लो, ये सब कहा जाता था। तो हम भी सोचते थे कि शायद वाकई में इनको रोकना मुश्किल होगा, इतना जबरदस्त ये काम करेंगे और हम भी बैठकर इनको दाद देंगे, हम भी बैठ के तालियां बजाएंगे, क्योंकि जब पाकिस्तान की मईशत तरक्की की राहों में जाएगी तो हर पाकिस्तानी खुश होगा। लेकिन अफसोस दर अफसोस होता यह है कि 5.3 पे मिली गई जीडीपी को आप जमीन दोस्त करके धबड़धूस कर देते हैं और इतना नीचे ले जाते हैं कि मनफी पे ले जाते हैं, 60 से 70 सालों का रिकॉर्ड तोड़ देते हैं। आप बात करते हैं मदीने की फलाही रियासत की, आप मिसालें दुनिया को देते हैं, मदीने की फलाही रियासत की बात आप करते हैं और करते आप ये हैं कि आपके कॉल ऑफ फेल में तजाद है। 13.25 पे इंटरेस्ट रेट लेकर आप गए हैं, आपके मुंह से अच्छा नहीं लगता जब आप 13.25 पे सूद ले जाके सूदी निजाम की तरफ मुल्क को धकेल के आप बात करते हैं मदीने की फलाही रियासत की, जहां पे सूद ममनू था। अभी मौलाना साहब ने फरमाया कि कुरान पाक में बार बार अल्लाह तबारक व तआला मना फरमाते हैं कि सूद का लेन देन, सूद लेना और देना दोनों हराम है। आप बात करते हैं फलाही रियासत की, आप बात करते हैं मदीने की रियासत की, तो अमल भी करें उन चीजों के ऊपर। वहां इंसाफ था, वहां इक्वालिटी थी, वहां जस्टिस था, 1% भी सूद का कोई सोच भी नहीं सकता था, सूद का तस्वुर ही नहीं था। इन्होंने बात की कि हम 1 करोड़ नौकरियां देंगे, 50 लाख घर बनाएंगे, तो हमने भी सोचा शायद ये सच कह रहे हैं, ऐसा करेंगे। लेकिन हुआ ये कि जब आपकी जीडीपी 1% नीचे गिरती है, ड्रॉप डाउन होती है, तो 25 लाख लोग बेरोजगार होते हैं स्पीकर साहब। और इस वक्त जो आदाद शुमार के हिसाब से हमारी जीडीपी जितनी जमीन दोज होकर दबड़दूस हुई है, 2 करोड़ के करीब लोगों को आपने बेरोजगार कर दिया है, अनएम्प्लॉयमेंट की तरफ आप मुल्क को धकेल के जा रहे हैं। फिर आपने पिछले साल पूरा मलबा डाल दिया गुज़िश्ता हुकूमतों के ऊपर, तमाम नाकामी गुज़िश्ता हुकूमतों के ऊपर। इस साल आप अपनी नाकामी, तमाम नाकामी जो है वो कोरोना के ऊपर डाल रहे हैं। तो स्टॉप कवरिंग योर इनकॉम्पिटेंस विद द शील्ड ऑफ कोरोना। कोरोना वायरस से पहले आपकी इंडस्ट्रियल ग्रोथ नेगेटिव, आपकी एग्रीकल्चरल ग्रोथ नेगेटिव, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग नेगेटिव, आपकी इंडस्ट्रीज तबाह हो रही हैं, इंडस्ट्रीज लॉकडाउन हो रही हैं, लोग बेरोजगार हो रहे हैं क्योंकि बिजली आपने महंगी कर दी, तेल पूरी दुनिया में कीमतें कम होने की वजह से तेल रुल गया है, तेल की कीमत रुल गई है और पाकिस्तान में अवाम रुल गई है, अवाम को तेल नहीं मिल रहा। यह है आपका नया पाकिस्तान। जिस यूरोप की आप मिसालें, जिस वेस्ट की मिसालें आप दिया करते थे, वहां पे 0% इंटरेस्ट है। इस वक्त अमेरिका में 0% इंटरेस्ट है। आप तो उनकी मिसालें देते थे, तो हम सबको करते थे कि शायद 5% से इंटरेस्ट रेट ड्रॉप करके आप 2, 3, 4 पे ले जाके नीचे ले जाएंगे, एक कदम तो बढ़ेंगे आप। लेकिन आपने क्या किया? आपने हॉट मनी के चक्कर में, आपने चंद डॉलर के एवज में, आपने 2.5 बिलियन की इन्वेस्टमेंट के चक्कर में, आपने सूद समेत लोगों को सूदी कारोबार करके यहाँ पे सूद समेत पैसा हमारे मुल्क से वापस गया, इसके जिम्मेदार आप होते हैं। फिर आप फिगर फजिंग करते हैं। फिर होता यह है कि फ्लोर ऑफ द हाउस आके फाइनेंस मिनिस्टर कहते हैं कि हम तो स्टेट बैंक से कर्जा ही नहीं ले रहे। आप ये क्यों नहीं बताते कि ये आईएमएफ की शर्त शराइत हैं? आपको आईएमएफ ने पाबंद किया कि आप स्टेट बैंक से नहीं ले सकते, लिहाजा आप कमर्शियल बैंक से लोन लेकर इंटरेस्ट समेत आप वापस करें। आपको हमको सच बताएं, 30,000 अरब पे इनको कर्जे पे मुल्क मिला। हम सोच रहे थे कि ये अपने कॉल ऑफ फेल के ऊपर अमल करेंगे। 30,000 से 43,000 बिलियन के ऊपर आप लेकर चले गए कर्जे 2 साल के अंदर। अगर ये स्पीड, और उसमें भी आप कह रहे हैं कि 5,000 अरब आप कर्जा अदा कर चुके हैं, अगर आपने वो अदा ना किया होता तो हम तो 50,000 अरब पे पहुंच चुके थे। तो किस स्पीड पे, कौन सी ऐसी खाई है जिसकी तरफ आप पूरी कौम को धकेलना चाह रहे हैं? आपका रेवेन्यू शॉर्टफॉल होता है। आप कहते थे कि जब हुक्मरान ईमानदार हो तो लोग आके टैक्स, और एक वजीर साहब होते थे कहा करते थे कि 1 महीने में ऐसे हालात पैदा होंगे, ठेले वाला, छाबड़ी वाला सब कहेगा आओ आओ टैक्स दो, आओ आओ हमसे टैक्स लो। वो कहाँ है वजीर? नजर नहीं आ रहे यहाँ पे। तो बातें करवा लें इनसे, सिर्फ इनसे बातें करवा लें। पीआईए का प्लेन क्रैश होता है, वजीर आजम साहब नहीं जाते। बातें तो ये सुनी थी कि चिली में एक माइन था, उसमें लोग फंस गए थे माइनर्स, तो चिली के वजीर आजम आखिरी हद तक कुर्सी लगा के बैठा था, जब तक आखिरी माइनर बाहर नहीं निकलेगा उस मुल्क का वजीर आजम बैठा रहा।
باتیں کرتے تھے کوریا میں کشتی ڈوب جاتی ہے تو وہاں پہ وزیر اعظم استعفیٰ دے دیتا ہے. ہم آپ سے استعفیٰ نہیں مانگ رہے کیونکہ ہمیں پتہ ہے آپ نے استعفیٰ نہیں دینا. ہمیں پتہ ہے کہ 70 لوگ ریلوے میں جھلس گئے, کوئی استعفیٰ نہیں آیا. باتیں آپ کشتی کی مثال دیتے تھے, آپ مائنز کی چلی کی مثال دیتے تھے. کیا آپ میں اتنی اخلاقی جرأت اس حکومت میں تھی؟ کاش کہ کوئی وزیر اعظم کو یہ بھی ان کے کان میں سرگوشی کر دیتا کہ کراچی میں گرنے والا پلین آپ کا نیشنل کیریئر تھا, سبز ہلالی پرچم کا کیریئر تھا. آپ کراچی گئے, آپ جاتے اور جا کے اس پائلٹ کے گھر جا کے افسوس کرتے تو ہمیں احساس ہوتا کہ آپ کو بھی وہی دکھ ہے جو ہمیں دکھ ہے. لیکن آپ کراچی جاتے ہیں, آپ سندھ جاتے ہیں, آپ سیاست کرنے جاتے ہیں. آپ بات کرتے ہیں چھابڑی والے کی, آپ بات کرتے ہیں ریڈی والے کی. کاش اچھا ہوتا آپ لاڑکانوں میں, آپ سکھر میں, آپ شکارپور میں اس طرح جس طرح ذوالفقار علی بھٹو جھگیوں میں جا کے غریب اماؤں کے, غریب مائیوں کے سر پہ ہاتھ رکھ کے ان کے ساتھ بیٹھ کے ایک روٹی کھاتا تھا, تبھی دل دھڑکتے تھے لوگوں کے ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ. اسی لیے ہم کہتے ہیں زندہ ہے بھٹو, زندہ ہے کیونکہ بھٹو غریب کے دلوں میں زندہ ہے. ذوالفقار علی بھٹو جھگیوں میں بیٹھی ہوئی اماؤں کے مائیوں کو کہتا تھا کہ اس لکڑی میں جس طرح روٹی اپنے لیے پکا رہے ہیں مجھے بھی کھلاؤ, اور پھر بیٹھ کے کھا کے ان کا درد سمجھتا تھا. وہ بے نظیر بھٹو شہید ہوتی تھی جو جا کے غریبوں کے, ایک دن دھماکہ ہوا, اگلے دن جا کے کارکنوں کے معصوم بچوں کو گودوں میں بٹھا کے ان کے سر پہ ہاتھ رکھتی تھی, اس لیے وہ غریبوں کی لیڈر تھی. اگر وہ چھابڑی والے کی بات کرتی تھی تو جچتا تھا, وہ چھابڑی والے کی بات کرتی تھی تو سوٹ بھی کرتا تھا. وہ واقعی میں عوامی لیڈر تھے. وہ یہ نہیں تھے کہ بولتے چھابڑی والے اور ڈیلی ویجرز کی باتیں. اور 135 ڈشز توازو کی گئی وزیر اعظم کی. آپ کہتے ہیں سندھ میں غربت ہے, سندھ میں قحط ہے, سندھ میں تو بہت برا نظام ہے. آپ کی تو 135 ڈشوں کی توازو ہوتی ہے. آپ کہتے ہیں کہ آسٹیرٹی ہوگی, میں دال روٹی کھاؤں گا. میرے ملک میں برا حال ہے, میرے ملک میں ان امپلائمنٹ ہے, میرے ملک کا مزدور دیہاڑی پیشہ تکلیف میں ہے. لیکن نہیں, تو جناب اسپیکر قوم سب دیکھ رہی ہے. سندھ میں جا کے بلاول بھٹو کو اور سندھ کے سی ایم کو گالیاں دینے سے آپ اچھے نہیں ہو جاتے, آپ کو تمغے نہیں لگ جاتے. آپ کی کارکردگی بولتی ہے, اور کارکردگی یہ ہے کہ آخری منٹ ہے جی محترمہ, آخری منٹ ہے, آپ اپنی سپیچ کلوز مجھے تھوڑا دے ٹائم. دیکھیں آپ کی کارکردگی یہ ہے کہ بلوم برگ کی رپورٹ آپ کے لیے کہہ رہی ہے کہ آپ کو ملک کو معیشت کو ڈسٹریسفل اکانومی آپ نے بنا کے رکھ دی ہے. بلوم برگ کہہ رہا ہے کہ کانٹریکٹ کر کے آپ نے اکانومی رکھ دی ہے. پاکستان کی پیرامیڈک ایسوسیشن کہتی رہ گئی آپ کو کہ خدا را فرنٹ لائنرز کا خیال رکھیں, ان کو موت کے منہ میں نہ دھکیلیں. لیکن آپ نے ایک نہ مانی. گورنر سندھ کہتے ہیں یہ تو فیشن سمبل ہے, لاک ڈاؤن از اے فیشن سٹیٹس. یہ کراچی میں لاک ڈاؤن اس لیے کرنا چاہ رہے ہیں کیونکہ نیو یارک میں, روم میں اور برمنگھم میں لاک ڈاؤن ہے. اس کے بعد اسد عمر صاحب کہتے ہیں کہ اس سے زیادہ لوگ تو حادثات میں, کار ایکسیڈنٹ میں مارے جاتے ہیں. پھر وہی اسد عمر صاحب آ کے کہتے ہیں کہ 12 لاکھ افراد جولائی کے مہینے میں کرونا کا شکار ہو جائیں گے. ہم کون سی بات آپ کی مانیں؟ پھر آپ کہتے ہیں گھبرانا نہیں ہے. جب قوم گھبرانا چھوڑ دیتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ جی ماسک پہنو. یہ تو ہمیں اندازہ نہیں تھا اس چیز کا. تو ویئر آر یو؟ یہ کوئی لکی رانی سرکس سمجھا آپ نے اس کو؟ یہ کوئی لکی رانی سرکس ہے؟ آپ مذاق کریں 22 کروڑ قوم کے ساتھ ایکسپیریمنٹس در ایکسپیریمنٹس کر کے آپ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ اختتام کی طرف لے جائیں اپنی سپیچ. میں اختتام کی طرف لے کے جا رہی ہوں اسپیکر صاحب. پھر ہوتا یہ ہے کہ کارکردگی پہ کچھ میں بات کرنا چاہ رہی ہوں. اس حکومت نے ریکارڈ بریکنگ کارکردگی, 20 ماہ میں تباہی کے ریکارڈ. چینی آپ کو 50 روپے کی ملی. آپ کہتے تھے روٹی سستی ہوگی اور مہنگی ہوگی جان, ایک دن آئے گا جب ہوگا ایسا پاکستان. کاش کہ ایسا ہوتا. 20 ماہ میں 50 روپے سے چینی 90 روپے میں آپ نے پہنچا دی. چینی چور کابینہ میں بیٹھے ہوئے ہیں. سارے وہ تمام لوگ کانفلکٹ انٹرسٹ کے جن کے کاروبار چل رہے ہیں وہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے ہمارے ٹیکس پیئر کے پیسوں سے کاروبار چمکا رہے ہیں, کانفلکٹ انٹرسٹ کر رہے ہیں. گندم مہنگی ہو گئی, آپ پروڈیوس کرنے والے ہیں. گندم پروڈیوس کرنے والا ملک جو ہے وہ ملک سے 10 لاکھ ٹن گندم آپ افغانستان بھیجتے ہیں. میری ایک بات سن لیں اسپیکر صاحب, میں گزارش کر رہی ہوں اگر آپ نے کام کرنا ہوتا تو قاسم سوری صاحب, اسپیکر صاحب آپ بھی سوری ہیں, آپ کو تو پتا ہوگا, ہم سے زیادہ پتا ہوگا. ایک تھے شیر شاہ سوری 500 سال پہلے, انہوں نے 5 سال میں کراچی سے کابل تک جی ٹی روڈ بنا دی تھی. آپ سے تو ایک بی آر ٹی نہیں بنتی. 5 سال میں بلیک لسٹ کمپنی کو دیتے ہیں بی آر ٹی. 400% دواؤں کی قیمتوں میں اضافہ آپ کر دیتے ہیں. پھر آپ کہتے ہیں
آپ کو چانس دیا ہے, آپ تو کہیں اور نکل گئی, 500 سال بعد میں پہنچ گئی آپ. اس دہانے پہ آپ پورے ملک کو لے کے جا چکے ہیں. خدا کا واسطہ ہے یہ سیاست چھوڑیں, آئیں مل کر ایک ہوں, ایک قوم بنے. یہ بابا قوم کی تصویر سامنے لگی ہے, کم سے کم ان کا لحاظ کر لیں. یہ ون نیشن کی انہوں نے بات کی تھی, آج ہمیں ایک قوم ہونے کا ثبوت دینا ہوگا. جب وقت آ گیا تو آپ خدا کے واسطے سیاست بازی چھوڑیں, آئیں مل کر ایک ہوں, اس کرونا کا مقابلہ ایک ہو کے کریں. اور خدا نہ کوئی سمجھا دے ہمارے ملک کے وزیر اعظم کو کہ لاک ڈاؤن نہ کرنے پہ جو تباہی اٹلی نے دیکھی, جو تباہی امریکہ اور برازیل نے دیکھی, جو تباہی دوسرے ممالک نے دیکھی, ان سے گزرنے کے لیے ہمیں مجبور نہ کریں. خدا را صحیح پالیسیز اور صحیح حکمتیں, ویسے تو آپ کے ماشاءاللہ کارنامے ایسے ہیں کہ میں گنواتی رہوں اور کئی گھنٹے نکل جائیں گے.